औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अलिफ लाम मीम सूरह बकरा की मुख्तसर तफसीर की कोशिश इंशाअल्लाह की जा रही है और इससे अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दे के हम ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। अलिफ लाम मीम जानने से पहले कोई भी चीज़ जब हम जानते हैं, कुछ करते हैं, तो उसका बुनियाद, उसके फाउंडेशन बहुत ज़रूरी होती है। मिसाल के तौर पर जब हम घर बनाते हैं तो उसके फाउंडेशन पे बहुत खर्च करते हैं। क्यों खर्च करते हैं? उसके फाउंडेशन को बहुत मजबूत बनाते हैं। क्यों बनाते हैं? ताकि उस पर फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर, जितना भी फ्लोर बनाएं उस हिसाब से हम उसका फाउंडेशन बनाते हैं ताकि मजबूत बने, गिर ना जाए। तो इसी तरह से कुरान भी हमें सिखाने के लिए हमारा फाउंडेशन एक बेस बना रहा है और वो बेस शुरू होता है अलिफ लाम मीम से। जैसे स्कूल में हम जाते हैं, अल्लाह ताला ख़ुद कुरान में फरमाते हैं सूरह इमरान में कि हमने कुछ भी बेमकसद नहीं बनाया। और यही बात आप देखिएगा इब्न कसीर रहीमुल्लाह, इब्न कसीर के तफसीर में आप पढ़िएगा, जो पढ़ के सुनाते हैं अलिफ लाम मीम को तफसीर में लिया हुआ है कि सुभान अल्लाह, हर चीज़ में उस मालिक की एक शान नज़र आती है। यह यकीनी बात है कि खुदा का कलाम बेकार, बेहुदा, बेफ़ायदा और बेमानी अल्फाज से पाक है। जो जाहिल लोग कहते हैं कि सिरे से इन हरूफ के कुछ मायने ही नहीं, वे बिल्कुल गलती पर हैं। तो इब्न कसीर रहमुल्लाह का कौल मैंने आपको पढ़कर सुनाया, जो अलिफ लाम मीम के तफसीर में उन्होंने बताया। तो कुरान में हमको कुरान समझने के लिए और भी कुछ इमाम का कौल हम पेश करना चाहते हैं। जैसे इमाम अर्राज़ी, वो सूरह फातिहा पढ़ने के बाद कहते हैं कि हम सिराते मुस्तकीम की दुआ करते हैं, अल्लाह ताला से सीधा रास्ता पे चलने की दुआ मांगते हैं। उसके बदले में अल्लाह ताला हमें सूरह बकरा अता फरमाता है और तालीम सिखाता है, ठीक है, और ये बताता है कि तुम सब कुछ नहीं जान सकते, जितना मैं तुम्हें बताऊं उतना ही जान सकते। ये हमारे लिए अल्लाह ताला ने एक लिमिट सेट कर दिया ताकि हम अपना वक्त बर्बाद ना करें, फिजूल की बातों में, फिजूल के सवालात में वक्त ना पार करते रहें। बहुत लोग हैं, अलिफ एक कोड है, लाम एक कोड है, मीम एक कोड है, ठीक है, ऐसे करके बहुत वक्त पार करते हैं। तो हमारी ज़िंदगी बहुत कम है और हमको सीखना बहुत कुछ है और उस पर चलने के लिए, उसको समझने के लिए वक्त बहुत कम है। तो हमें इसका इस्तेमाल करना है और इसका इस्तेमाल का फ़ायदा, इसका हम फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं? इसका फ़ायदा तभी उठा सकते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान में कि जन्नत में वही लोग दाखिल हो पाएंगे जो क़ल्ब सलीम लेके आएंगे। क़ल्ब सलीम मतलब जिनका दिल पाक होगा, साफ़ होगा, ठीक है। जो लोग कुरान को समझने के लिए सबसे पहले हमको एक प्यासे की तरह आना है। जैसे रेत के मैदान में दूर तक कोई रास्ता नहीं है और ज़िंदगी इंसान का जा सकता है अगर उसे पानी ना मिले, तो उससे भी कई कीमती है कुरान हमारे लिए। और कुरान को समझ के अगर हम अपनी ज़िंदगी बिताएंगे, ठीक है, तो उस हिसाब से हम उसके ऊपर चलेंगे तो हमारे लिए आखिरत भी बन जाएगा और दुनिया भी बन जाएगा। मिसाल के तौर पे एक हदीस है जिसमें अल्लाह ताला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि नफ़रत, ये मुस्नद अहमद की सही हदीस है, नफ़रत वो ब्लेड है जो हमारा बाल नहीं काटता, वो हमारा दीन इस्लाम ही काट देता है। तो इस्लाम का मतलब है अल्लाह के तरफ झुक जाना, अल्लाह की ग़ुलामी को कबूल करके सारी ग़ुलामी से आज़ाद हो जाना। इसको ही रियल फ्रीडम बोलते हैं। अल्लाह ताला हमें जीने का तरीका बताएगा, सिखाएगा, उस हिसाब से हमको चलना, अपनी ख्वाहिश से नहीं चलना। तो जब हम ये करते हैं तब हम इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो कुछ बैकग्राउंड बहुत ज़रूरी है। वो बैकग्राउंड क्या है अलिफ लाम मीम को समझने से पहले? कि यहूदी उलमा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों एक तरफ में खड़े हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलिफ लाम मीम पढ़ के यहूदी उलमाओं को सुना रहे हैं। तो यहूदी उलमा जब ये सुनते हैं अलिफ लाम मीम, ये अलग अलग हरूफ है, और कोई भी पढ़ा लिखा इंसान जब ये सुनेगा, जैसे इंग्लिश पढ़ा हुआ इंसान है, वो सुनेगा ABC या ALM, तो तुरंत समझ जाएगा कि इसने लेटर्स, हरूफ पढ़ा है।
اور اس طرح کا لیٹرز ہم عام طور پہ بول چال میں استعمال نہیں کرتے. کوئی بھی ایسے نہیں بولتا ABC، ایسے کچھ مطلب نہیں نکلے گا، لیکن اس کا کیا مطلب نکلتا ہے ٹیچر سمجھ جاتے ہیں کہ مطلب بنیاد سے پڑھا اس نے، ک کھ گ بنیاد سے ہندی سیکھا اس نے، اسی طرح سے بنیاد سے عربک سیکھا اس نے. اور یہ ایک امی سے بات کی جا رہی ہے، اور علماء یہود جو بہت گھمنڈ کرتے تھے، تکبر کرتے تھے، ان کے بہت فالوورز ہوا کرتے تھے، ان کے سامنے یہ پیش کیا جا رہا ہے. تو عالم طبقے کو اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا، اور ان کو معلوم بھی تھا، ان کی کتابوں میں تھا کہ مدینہ میں آخری نبی اترے گا جن کا وہ انتظار کرتے تھے. اوس اور خزرج، اس طرح سے بہت سارے قبیلے تھے اس دور میں جو یہودیوں کو بہت تنگ کرتے تھے، پریشان کرتے تھے، اور ہمیشہ لڑائی میں ان سے ہار ہوتی تھی یہودیوں کی. تو وہ لوگ انتظار کرتے تھے اور ان کو کہتے تھے کہ ہمارا نبی آئے گا تب ہم ان کو دیکھ لیں گے. تو جب ان کا نبی آ گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے، تو اس ٹائم پہ جب ان کو معلوم چلا الف لام میم، تبھی وہ سمجھ گئے. صرف الف لام میم سے ان کو سمجھ میں آ گیا کہ یہی وہ نبی ہے جس کا ہم انتظار کر رہے تھے، کیونکہ ایسا پڑھائی صرف اللہ ہی پڑھا سکتا ہے اور کوئی نہیں پڑھا سکتا. تو اسی طرح سے اللہ ہم کو پڑھانے کا اور پڑھنے کا طریقہ سکھا رہا ہے. اسکول میں ہم لوگ اسی طرح سے سیکھتے ہیں، پہلے لیٹر سیکھتے ہیں، پھر ورڈ سی فور کیٹ سیکھتے ہیں. اسی طرح سے ہم قرآن میں دیکھتے ہیں کہ ذالک الکتاب لا ریب ہدن اور متقین، یہ الگ الگ ورڈ پہ اسٹریس دیا گیا ہے، بہت زیادہ ایمفیسس دیا گیا. اس کے بعد ڈیفینیشن آتا ہے، مسلمان کا ڈیفینیشن کیا ہے، مومن کا ڈیفینیشن کیا ہے. اس کے بعد 6 آیت جو ہے وہ کافر کا ڈیفینیشن، کافر کسے کہتے ہیں، منافق کا ڈیفینیشن 8 سے لے کے 20 تک میں ڈیفینیشن دیا گیا. اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے لوگو اپنے رب کی عبادت، اپنے رب کی غلامی قبول کرو. ٹھیک ہے، تو رب کی غلامی قبول کرنے کا بات کب آیا؟ جب اللہ تعالیٰ نے ایک کلاس اورینٹیشن دے دیا ہے. اس کلاس اورینٹیشن میں بتا دیا گیا کہ آگے تم کو کیا کرنا ہے، کون سا سبجیکٹ چننا ہے، کس طرح کا مزاج لے کے آنا ہے. ہمیں اس کتاب کو سیکھنا ہے تو ہمیں جھک کے ایک جاننے والا، ایک پیاسا بن کے آنا پڑے گا، اور اس سے تبھی ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. نہیں تو پھر کیا ہوتا ہے، قرآن خود ہمیں بتاتا ہے وَيُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. سورہ بقرہ کی آیت ہے، آیت نمبر 26 کا ایک حصہ ہے. اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اس قرآن سے فائدہ کون اٹھا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کس کو ہدایت دکھاتا ہے، ہدایت کس کو ملتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہدایت تو سب کو دیتا ہے. موسیٰ علیہ السلام سے جب فرعون نے کلام کیا اور پوچھا، تو اسی طرح کا بات موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے سب پرندے سرندے سب کو بنایا اور اس کی رہنمائی کی، اس کو ہدایت دی. تو ہدایت تو اللہ تعالیٰ سب کو دیتا ہے، لیکن فائدہ کون اٹھا سکتا ہے؟ قرآن میں ہدی للمتقین سورہ بقرہ کا آیت نمبر 2 میں ہی ہے، اور دوسرے جگہ میں ہے ہدی للناس، کی ہدایت سب کے لیے ہے، لیکن فائدہ کون اٹھا سکتے ہیں؟ صرف ہدی للمتقین، جو صحیح اور غلط میں فرق کرے. تو یہی چیز ہم کو بتایا جا رہا ہے. اور وما یضل به الا الفاسقین، قرآن پڑھ کے بہت لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں، اور اسی قرآن پڑھ کے بہت لوگ ہدایت پا لیتے ہیں. اور گمراہ کون ہوتے ہیں؟ وما یضل به الا الفاسقین، فاسق کے سوا کوئی گمراہ نہیں ہوتے. وہ گمراہ کیوں ہوتے ہیں؟ کیوں؟ ایک ایگریمنٹ اللہ تعالیٰ کے ساتھ انہوں نے کیا. کیا کیا؟ قبول کیا اسلام کو قبول کرنے کے بعد وہ اپنی خواہش پہ چل رہے ہیں، اپنے طریقے پہ چل رہے ہیں. بہت سارا وجہ ہو سکتا ہے اس کا، لالچ، گدی کا پوزیشن، بہت سارا چیز ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے وہ اللہ کا عہد توڑتے ہیں. اللہ کے ساتھ جو ہم نے ایگریمنٹ کیا نا، قبول ہے، کہا کہ اللہ کو ہم قبول کرتے ہیں، اللہ ہم کو قبول کرتا ہے، اس کے بعد اس چیز کو توڑتے ہیں اور اس چیز پہ چلنا نہیں چاہتے. تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا. جو لوگ نافرمان ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی بات ماننا نہیں چاہتے، اس کے حساب سے چلنا نہیں چاہتے. تو ہم کو یہ سب سیکھنے کو ملتا ہے. الف لام میم ہم کو ایک لمٹ، ایک دائرہ سیٹ کرتا ہے، جس دائرے کے تحت ہم کو کیا سوال پوچھنا ہے، کیا نہیں پوچھنا ہے. ہمارا وقت کا صحیح استعمال سکھاتا ہے. اور یہی چیز جیسے ہم کو پتہ چلتا ہے موسیٰ علیہ السلام سے جب خضر علیہ السلام ملنے کے آتے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ خضر علیہ السلام کو بھیجتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کو سکھانے کے لیے، جو خود ایک رسول تھے، ان کو سکھانے کے لیے بھیجتے ہیں. اور خضر علیہ السلام ان کو بولتے ہیں کہ فلا تسألنی عن شیء. سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 70 میں اس کا ذکر ہے کہ مجھ سے نہ پوچھنا جب تک کہ میں تمہیں نہ بتاؤں. تو ہمیں جاننا ہے تو ہمیں صبر کرنا ہوگا،
تھوڑا انتظار کرنا ہوگا اور سوچ سمجھ کے سوال کرنا ہے جس سے ہم کو فائدہ ہو. بے فضول مطلب کے سوال نہیں کرنا ہے جس سے کوئی مطلب نکلتا ہے. تو قرآن اسی طرح سے اور بات بتاتا ہے سورہ بقرہ میں آیت نمبر 216 میں، شاید تم ایک چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے لیے اچھی ہو، اور شاید ایک چیز کو پسند کرو وہ تمہارے لیے بری ہو، اور اللہ جانتا ہے جبکہ تم نہیں جانتے. تو اللہ تعالیٰ ہم کو یہ بھی بتا رہا ہے کہ بہت ساری چیزیں ہمارے لیے اگر ہم جانیں گے تو اس سے فائدہ نہیں ہے، اسی لیے ہم سب کچھ نہیں جان سکتے. سب کچھ جاننے میں ہم کو فائدہ بھی نہیں ہے. بہت ساری چیز جو غیب میں چھپی ہوئی ہے، جنت جہنم اور بہت سارا چیز ہے جو اللہ کے علم میں ہے، جو ہمارے لیے فائدہ مند نہیں ہو سکتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ تم سب کچھ نہیں جان سکتے. جو تمہارے لیے فائدہ مند ہے وہ جانو. ہو سکتا ہے تم اس چیز کو ناپسند کرو، لیکن اس کو سمجھنے کی کوشش کرو. جانو گے تو تمہارے لیے فائدہ مند ہوگا. جیسے دوا ہم پسند نہیں کرتے لیکن پھر بھی ہم کھاتے ہیں تو ہم کو فائدہ ملتا ہے. تو قرآن میں الف لام میم حروف مقطعات صرف ایک سورہ میں نہیں ہے. اور غور کرنے کی بات ہے کہ 29 ایسے سورہ ہیں جن میں حروف مقطعات استعمال ہوا. کہیں ایک سورہ ہوا جیسے سورہ قاف، صرف قاف ہوا، نون ہوا، کہیں پر الف لام میم ہے. تو اس طرح سے 29 سورہ ہے. کہیں الف لام را ہے. تو ایسے 29 سورہ ہے. اور غور کرنے کی بات ہے کہ جہاں پر بھی یہ شروع ہوا ہے حروف مقطعات، اس کے بعد کتاب لفظ زیادہ تر آیا ہے. ذالکہ، تلکا، اس سب کا استعمال ہوا ہے. اور اس سے اشارہ وہ کتاب ہے جو لوح محفوظ میں ہے. کیونکہ یہ کتاب کیا ہے جو اتارا گیا، جو کتاب میں نے پکڑ رکھا ہے قرآن، وہ کتاب مصحف مطلب کاپی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے وربل اورلی سکھایا. 23 سال لگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن سیکھنے اور سکھانے میں. یہ وربل سکھایا گیا. تو کوئی ایک سمجھنے کی بات ہے کہ ایک بول چال کے طور پہ سیکھا گیا، لکھت روپ میں کوئی کتاب نہیں اتاری گئی. تو اس طرح سے ہم کو سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو بہت ساری چیزیں بتاتا ہے جو ہم فقیر بن کے جب آئیں گے، فقیر والا لہجہ لے کے آئیں گے، تب سیکھ پائیں گے. قرآن میں آیات ہیں. آیات کا مطلب ہے نشانی. ہماری زندگی میں آیات ہے، ہمارے ارد گرد آسمان میں، زمین میں، پیڑ پودوں میں، ہر چیز میں آیات. آیات مطلب نشانی. جیسے اگزامپل کے طور پہ سائن بورڈ. آگرہ سے دلی اگر آدمی جا رہا ہے تو وہاں لکھا رہتا ہے سائن بورڈ میں کتنا کلومیٹر ہے اور یہ راستہ دلی کی طرف جا رہا ہے. تو آیات بھی ایک نشانی ہے، ایسا نشانی ہے جو ہمیں ایک ڈیسٹینیشن کے طرف لے جاتا ہے، کامیابی کی طرف لے جاتا ہے. اور یہاں کامیابی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سے بات کرنا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو بتانا چاہتا ہے، ہم کو بچانا چاہتا ہے، ہم کو جنت بلانا چاہتا ہے. وہ ہم سے بہت پیار کرتا ہے. اسی لیے سارے کائنات کو اس نے بنایا. ہمارے لیے کتاب، ہر دور میں کتاب دیا تاکہ ہم شیطان کے چال سے بچیں اور اللہ تعالیٰ کے طرف آگے بڑھ گئے. ہم اگر ایک قدم بڑھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم سے اتنا پیار کرتا ہے کہ بہت تیزی سے ہمارے طرف 10 قدم سے بھی زیادہ تیزی سے وہ ہمارے طرف بڑھتا ہے، ہم کو سکھانے کے لیے، سمجھانے کے لیے. سورہ رحمان میں ہے الرحمن علم القرآن. اور دیکھیے الفاظ، نام کون سا استعمال کیا گیا اللہ تعالیٰ کا، الرحمن، جو ترنت رحمت ملتا ہے. وہ رحمت جب ہم قرآن سیکھتے ہیں اللہ سے. علم القرآن، سکھانے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اپنے بندوں کے ذریعے وہ سکھاتا ہے قرآن. جیسے جبریل علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو سکھایا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. اسی طرح سے جس کا بھی دل صاف ہوگا، قرآن کا فائدہ وہی لوگ اٹھا پائیں گے جن کا دل قلب سلیم ہوگا، جن کا دل صاف ہوگا، جو پاک صاف ہوں گے، کسی بھی طرح کے جال سازی میں نہیں پھنسے ہوں گے، کوئی لالچ میں، کوئی تکبر میں، پوزیشن کا، یا کسی دھرم کے پنتھ میں یا فرقے میں پھنسے ہوں گے. وہ لوگ قرآن سے فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے. جن کا دل قلب سلیم ہوگا وہی لوگ قرآن سے فائدہ اٹھا پائیں گے. تو اس سے ہم دیکھتے ہیں قرآن ہم کو جگہ جگہ بولتا ہے افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. سورہ نساء میں آیت نمبر 82 میں 82 میں ہے کہ کیا تم قرآن پہ غور نہیں کرتے؟ اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور کے طرف سے ہوتا تو اس میں بہت اختلاف آتے. تو اس سے بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اگر ہم قرآن غور فکر کر کے نہیں پڑھیں گے تو ہم اس سے فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے. اس میں ہم کو بہت اختلاف ملے گا. آج ہماری امت میں اتنا اختلاف کیوں ہے؟ اختلاف کا وجہ ہی یہی ہے جو ہم غور سے اس کو سن نہیں رہے، سمجھ نہیں رہے، اور اس کا مطلب اس سے فائدہ نہیں اٹھا پا رہے. اور آگے ہم دیکھتے ہیں قرآن سے فائدہ اٹھانے کے لیے، کیونکہ یہ آیات ہے
تو اللہ ताला हमको जगह जगह बताते हैं कि कैसे फ़ायदा उठाएं, किस तरह से अकल का इस्तेमाल करें। कुरान से फ़ायदा उठाने के लिए हमको इंटेलेक्चुअल ह्यूमिलिटी, गधे की तरह नहीं झुक जाना है, जानवरों की तरह नहीं झुक जाना है। इंसान को अल्लाह ताला ने सारे मखलूक से अलग बनाया, उनको दिमाग दिया, अकल दिया, जिसका इस्तेमाल हमको करना है। और कुरान इसी तरह से हमको जगह जगह इसके बारे में बताता है, व अंतुम ततलून अल किताब अफला ताकिलून, कि तुम किताब को पढ़ते हो और तुम किताब को पढ़ते हो लेकिन क्या तुम अकल से काम नहीं लेते। फिर उसी तरह से ये सूरह बकरा आयत नंबर 44 में है। फिर ला आयात लिकौमी याकिलून, निशानियाँ आयात किसके लिए है? उन लोगों के लिए जो अकल वाले हैं। फिर ये भी सूरह बकरा आयत नंबर 164, सुम्मुम बुकमुम उम्युन फहुम ला याकिलून, सूरह बकरा आयत नंबर 171 में है, वह बहरे गूंगे अंधे हैं और वो लोग अकल से काम नहीं लेते। या उलिल अलबाब लअल्लकुम तत्तकून, ऐ अकल वालों ताकि तुम तकवा वाले हो जाओ, सूरह बकरा आयत नंबर 179। फ़इन्न खैर ज़ाद तकवा वत्तकूनी या उलिल अलबाब, अब बेशक ज़ादे राह, अच्छा तरीका चलने का तकवा है, और ऐ अकल वालों तुम मेरा तकवा इख्तियार करो। वमा यज़्ज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब, और अकल वालों के सिवा इस किताब को, इस ज़िक्र को कोई नहीं समझ सकते। तो अल्लाह ताला हमें अपना इंटेलेक्ट इस्तेमाल करने के लिए कह रहा है। अलिफ लाम मीम बुनियाद है कुरान का, उसको हमको समझना है कि हम एकदम बेसिक से पढ़ाई कर रहे हैं। इसके बाद हमारा वर्ड आएगा, जैसे सी फॉर कैट आता है, बनता है, उसी तरह से ज़ालिका के बाद अल किताब, ला रैब, हुद्दन, मुत्तकीन, अल मुत्तकीन, ये सब वर्ड है जिस पे स्ट्रेस दिया गया है और इसको हमको सीखना है। फिर उसके बाद डेफिनेशन आएगा, जिसमें डेफिनेशन में मुसलमानों की डेफिनेशन है आयत नंबर 1 से लेकर 5 तक में, फिर 6-7 काफिरों का डेफिनेशन है, फिर 8 से लेके 20 तक मुनाफिक का डेफिनेशन है। फिर उसके बाद फिर अल्लाह ताला हमको बताते हैं आयत नंबर 21 में, या अय्युहन्नासु अब्दू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, हर काम के लिए तकवा लगाया हुआ है अल्लाह ताला ने, जो सही और गलत में फ़र्क करके तभी हम उस पर चल सकते हैं, इसलिए इसी को तकवा कहते हैं। तो अल्लाह ताला तब हम कहता है कि आप कौन सा सब्जेक्ट लेना है, सब्जेक्ट कौन सा है? सही रास्ता जो अल्लाह ताला की तरफ ले जाए, मुसलमानों का अल्लाह की तरफ झुक जाना, अल्लाह की बात मानना, सारे कायनात के मालिक का बात मानना और उसके हिसाब से चलना ही सही रास्ता है। ये सब्जेक्ट लेके जो चलेगा वही लोग कामयाब हो पाएगा, वही लोग अल्लाह की ग़ुलामी को कबूल कर पाएंगे और सारी ग़ुलामी से आज़ाद हो पाएंगे। तो ये सब हमको अल्लाह ताला इसके ज़रिए बता रहा है। कितने अफसोस की बात है कि जिस चीज़ को समझना इतना आसान है कि कोई भी चीज़ हम सीखने के लिए, कोई भी पढ़ाई अगर हम करते हैं तो उसके बेसिक से पढ़ाई शुरू की जाती है, उसके ABCD हरूफ से शुरू किया जाता है। उसी तरह से अल्लाह ताला हमको सिखा रहे हैं। और कुछ लोग कहते हैं, कुरान कहता है हुदल्लिल मुत्तकीन और हुदल्लिल नास, हिदायत किसके लिए? हिदायत आयात किसके लिए? सब के लिए, इंसान जिन्नात सब के लिए हिदायत है। हुदल्लिल नास, लोगों के लिए हिदायत। या अय्युहन्नासु अब्दू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, ऐ लोगों अपनी रब की ग़ुलामी कबूल करो और सारी ग़ुलामी से आज़ाद हो जाओ। ये सारे लोगों को कहा जा रहा है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि कुरान से फ़ायदा सिर्फ़ उलमा उठा सकते हैं, आम लोग नहीं उठा सकते। कितनी बड़ी अफसोस की बात है कि अल्लाह ताला सबके लिए हिदायत दे रहा है, लेकिन फ़ायदा कौन उठा सकता है कुरान से? अल्लाह ताला बोल रहे हैं जो लोग तकवा वाले, हुदल्लिल मुत्तकीन। तो ये है, और ये एक शैतानी हथकंडा है लोगों को किताब से दूर करने का। पिछले कौम में भी, पिछले दौर में भी जिनके पास किताब भेजा गया था उनको भी किताब से दूर कैसे किया गया? इसी तरह से कि पंडित तबके के लोग समझ सकते हैं और इसको लिमिट कर दिया। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए, उन्होंने इल्म को, किताब को, अल्लाह की बातों को आम कर दिया। और उम्मत की मजबूती, किसी भी उम्मत की मजबूती, नेशन की मजबूती तभी हो पाती है जब उनका हर इनफरादी बंदा अल्लाह के दिए हुए पैगाम को समझता है और उसके हिसाब से अपनी ज़िंदगी को बिताता है। नहीं तो क्या होता है, सिर्फ़ उलमा तबके के लोग अपने हिसाब से, अगर इनके अंदर में लालच है, कोई बुराई है तो उसका फ़ायदा उठाते हैं, लोगों से माल के लिए, गद्दी के लिए, पोजीशन के लिए, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ों के लिए। और इसके ज़रिए जो सच्चे लोग होते हैं उनके खिलाफ़ एजेंडा प्रोपेगेट करते हैं।
تو اس سے بھی ہم کو سمجھ میں آتا ہے آج کے دور میں بھی اگر کسی مفتی کے پاس کوئی ہریجن بستی سے اٹھ کے چلا جائے اور وہ پوچھے کہ بولے کہ امام صاحب مفتی صاحب آپ یہ غلط پڑھا رہے ہیں، تو وہ بولے گا کہ تم کون ہوتے ہیں ہم کو سمجھانے والا، تم کیا جانتے ہو، سورہ فاتحہ پڑھ کے سناؤ تو یہ سب چیز گھمنڈ، تکبر اور دین کا تکبر، دھرم کا تکبر اور ساری تکبر، ساری گھمنڈ سے سب سے بڑا تکبر ہوتا ہے، کیونکہ بڑے بڑے راجا بھی گھمنڈ اگر کرتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی وہ دھارمک لوگوں کے آگے جھکتے ہیں۔ اس چیز سے ہم کو سمجھنا چاہیے کہ ہمارے لیے کتنا ضروری ہے اور ایسے شیطانی ہتھ کنڈوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم کو صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہم اس قرآن کی بنیاد جو شروع کر رہے ہیں اس کو بنیادی طور پہ سمجھیں اور اس کے بعد ہم دھیرے دھیرے آگے بڑھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔